السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین اکرام، سٹی جمعیت علماء حلقہ چندان گٹا گریٹر حیدرآباد کی جانب سے حضرت مولانا پیر شبیر صاحب دامت برکاتہم صدر جمعیت علماء تلنگانہ و آندھرا پردیش کی ہدایت پر حضرت مولانا مفتی عبد المغنی صاحب دامت برکاتہم کے براہ راست نگرانی میں یہ میڈیکل کیمپ قائم کیے گئے ہیں. الحمدللہ جہاں جہاں جن جن علاقوں میں لوگ بارش کے پانی سے متاثر ہوئے، سیلاب کے پانی کی وجہ سے مختلف بیماریوں کا شکار ہوئے ہیں، تو الحمدللہ ان علاقوں کے اندر پہنچ کر یہ جمعیت العلماء کی جانب سے میڈیکل کیمپ قائم کیے گئے ہیں. سب سے پہلا کیمپ جو ہے رائل کالونی مسجد نور میں قائم کیا گیا قریب میں، اور دوسرا جو ہے حافظ بابا نگر میں مسجد بلال کے قریب قائم کیا گیا، اور آج جو ہے عثمان نگر حبیب نگر کے علاقے میں جو آج بھی پانی میں ڈوبا ہوا ہے جو علاقہ، یہاں پر سخت ضرورت جو ہے دواؤں کی تھی، میڈیکل کی تھی، تو اس کے لیے جو ہے ایک انتہائی بہت اہم اور ضروری قدم جمعیت العلماء کی جانب سے یہ اٹھایا گیا ہے. آج کے ہمارے مہمان خصوصی حضرت مولانا پی شبیر احمد صاحب دامت برکاتہم صدر جمعیت علماء تلنگانہ و آندھرا پردیش ہے، اور مفتی عبد المغنی صاحب دامت برکاتہم صدر سٹی جمعیت علماء گریٹر حیدرآباد ہیں. اور آج جو ہمارے پیر شبیر صاحب کے بڑے فرزند جناب حافظ پیر خلیق صابر صاحب جو جنرل سیکرٹری ہے جمعیت العلماء تلنگانہ و آندھرا پردیش کے، وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. میں ان سے گزارش کروں گا کہ حافظ صاحب سے کہ اس وقت جو ضرورت ہے ہماری اس علاقے کے لیے، جو ضرورت ہے اور حکومت سے جو مطالبہ کرنا چاہیے جن چیزوں کا اور جن چیزوں کی طرف حکومت کو توجہ دلائی گئی جمعیت العلماء کی جانب سے، آج جو ہے اس تعلق سے ہمارے سامنے اس میڈیا کے ذریعے سے لوگوں تک بات پہنچائے اور ان عوام کے جو ہے ان حکمران تک بات پہنچائے جو مسلسل حالات سے یہ لوگ گزر رہے ہیں، ان کے لیے ان کی تکلیف کو دیکھنے کے لیے یہاں پر پہنچنے کے بعد ہی وہ چیز سمجھ میں آتی ہے. میں ہمارے پیر خلیق صابر صاحب سے گزارش کروں گا ایک دو چار منٹ بعد.